रसूलुन नबियुल करीमुल अमीन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी बरहक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। मेरे वालिद-ए-मोहतरम सामईन किराम, हमारे भाई अब्दुल हमीद ने उसके बेटे ने अब्दुल साकिब ने मिलकर ये घर वालों के मुख्तसर सा पैगाम और ये प्रोग्राम 11वीं शरीफ के सिलसिले में मुनाक़द किया है। सुभान अल्लाह। हम अहले सुन्नत व जमात तो 11वीं हो 12वीं हो मनाते हैं, शब बरत हो, शब कदर हो, दुल्हज हो, मुहर्रम हो, हम तो हर बड़ी रात को अपनी अक़ीदत और मोहब्बत से मनाया करते हैं, इसलिए कि इन सालिहीन के ज़िक्र खैर करने से इंसान की बख्शिश होती है। सुभान अल्लाह। जो वहाँ मौजूद होते हैं उनकी बख्शिश होती है, जो दूर नज़दीक से सुन रहे होते हैं उनकी भी बख्शिश होती है। सुभान अल्लाह। तो सालिहीन के ज़िक्र से गुनाह झड़ते हैं, गुनाह गिरते हैं। तो सालिहीन का मकाम ऐसा है जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने अपना दोस्त कहा हो, और उन दोस्तों का मकाम ये है कि उनसे मोहब्बत और अक़ीदत के साथ पेश आया जाए, उनसे मोहब्बत अक़ीदत रखे, और इसी में हमारी आपकी नजात है। बुज़ुर्ग ने फरमाया कि हुब्बे दुर्वेशा कलीद जन्नत अस्त, दुश्मनी ऐशा सज़ाए लानत अस्त। जो दुर्वेश लोग हैं, जो अल्लाह के नेक और सालीन बनते हैं, इन्हीं की मोहब्बत ज़रिया है जन्नत में जाने का। और जो इनसे दुश्मनी करे, इनसे नफरत करे, इनसे मुखालफत करे, तो वो बड़ा लानती है। ये रूमी हुज़ूर ने फरमाया है। बहरहाल, और अल्लाह तबारक व तआला ने हदीस कुदसी में इरशाद फरमाया है कि मन आद अली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब। हुज़ूर की हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मेरे इन सालिहीन बंदों से, जो मेरे दोस्त हैं, मेरे वली हैं, उनसे जो दुश्मनी करे, मैं अल्लाह उनको ऐलान जंग करता हूँ। अब आप अंदाजा करें कि अल्लाह ताला जिनकी खातिर दुनिया वालों से लड़े, जो दुश्मन है उनके लड़े, तो आप अंदाजा खुद ही लगा सकते हैं कि उन अल्लाह वालों का कितना आला मकाम है कि जिनके लिए अल्लाह ताला को खैरत आती है कि जो अल्लाह ताला की शान, उसके बंदों की शान में जो को बकते हैं या जो कमो बेश अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, ज़ुबान दराजियाँ करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको बर्दाश्त नहीं होता। तो अल्लाह तबारक व तआला बर्दाश्त नहीं करता। हाँ, जो मोहब्बत करते हैं, उनसे अक़ीदत रखते हैं, उनसे प्यार करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला भी उनसे प्यार करता है। सुभान अल्लाह। और उनकी महफ़िलें, उनकी शान ये है कि मन अराद अन यजलिस मअल्लाह, अगर जो चाहता है कि अल्लाह के साथ बैठे, अल्लाह के साथ कचहरी करे, अल्लाह के साथ हम नशीनी करे, मन अराद अन यजलिस मअल्लाह, जो चाहता है कि अल्लाह ताला के साथ हम नशी करे, तो फजल यजलिस इला अहल तसव्वुफ, फिर वो अहल तसव्वुफ यानी सूफिया के साथ बैठे, उन दुर्वेश लोगों के साथ बैठे, औलिया के साथ बैठे, नेक और सालीन बंदों के साथ बैठे। उनका निशान ये है कि जब उनके साथ हम नशीनी इख्तियार करेगा, वो बंदे खुश हो जाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला ने हम नशीनी का अजर अता फरमाया। सुभान अल्लाह।
آپ اندازہ کریں کہ ان نیک اور صالحین بندوں سے پیار کرنا، ان سے محبت کرنا، ان سے عقیدت کرنا، یہ ایمان والوں کی علامت ہے۔ اور قرآن خود کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ کونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے بندوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اور سچے بندے یہی ہیں جو اللہ سے پیار کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عظمت و مقام کو دیکھ کر عوام میں اعلان کر دیتا ہے کہ واتبع سبیل من اناب الی، اے بندو یہ میرے طلبگار ہیں، میرے طالب ہیں، ہر وقت ہر جمعہ میری کچہری میں لگے ہوتے ہیں، لہذا واتبع سبیل من اناب الی، ان کی اتباع کرو، ان کی غلامی اختیار کرو، ان کے راستے پر چلو جو میری طرف رجوع رکھتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ جب بھی آپ اللہ والوں کی کچہری میں جائیں گے، جب بھی ان کی محفل میں بیٹھیں گے تو وہ اللہ اور رسول کی گفتگو کریں گے، وہ سیاسی گفتگو نہیں کرتے، نسل کے خلاف گفتگو کرتے ہیں، صرف اور صرف اللہ اور رسول کی بات کریں گے۔ بل 5 منٹ یا 1 گھنٹہ حضرت پیر میٹھا رحمۃ اللہ علیہ صبح نماز پڑھ کے بیٹھتے تھے، زور ہو جاتی تھی۔ میرے والد صاحب فرماتے ہیں ہم محبت میں اتنے مستقر ہو تھے اور حضرت پیر میٹھا اتنے خوبصورت تھے، ہم ان کا چہرہ دیکھتے دیکھتے تھکتے نہیں تھے، زور ہو جاتی تھی، آپ خطاب کر رہے ہوتے تھے۔ سبحان اللہ۔ یہ مقام تھا، سیاسی بات نہیں، باقی ایک دنیا داری کی بات نہیں، بات اللہ اور اس کے رسول کی۔ والد صاحب فرماتے ہیں زہر ہو گئی، زہر پڑھائی، زہر کے بعد پھر کرسی پر بیٹھ گئے، عصر ہو گئی، سبحان اللہ، کھانے پینے کی فکر ہی نہیں، تو حضرت بیٹھے ہیں فکر نہیں۔ چہرہ دیکھو اللہ والوں کا، چوں کہ اللہ والوں کے جب کوئی چہرہ دیکھتا ہے تو ہر کے بین روئی پڑھا صبح و شام۔ رومی نے کہا وہ خوش قسمت جو اللہ والوں کا چہرہ صبح و شام دیکھتے ہیں تو آتش دوزخ بود حرم حرام، اللہ تعالیٰ ان کے دیکھنے والوں پر آگ جہنم کی آگ حرام کر دیتا۔ سبحان اللہ۔ جب ان کے دیکھنے چہرے سے دیکھنے والوں کے حرام آگ حرام ہو جاتی ہے جہنم کی، بتاؤ اللہ والوں کا اپنا مقام کیا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ مسلمانوں سوچو، یہ اللہ کے مقبول ولی ہیں اور اللہ کے مقبول پیارے ہیں، تو ان کی کچہری میں بیٹھنا۔ حضرت پیر میٹھا رحمۃ اللہ علیہ ظہر نماز پڑھ کے پھر جو بیٹھتے تھے تو عصر نماز ہو جاتی، عصر نماز پڑھی پھر مغرب ہو جائی، مغرب کے بعد گھر پہ چلے جاتے تھے۔ فرماتے میرے والد ہمیں کوئی نہ پیاس کی ضرورت تھی، نہ پانی کی، نہ کھانے کی، نہ گھر تیار ہو رہا ہے، مگر ہمیں کوئی پرواہ نہیں تھی۔ حضرت پیر میرا تقریر کر رہے ہیں، ہمارا چہرہ دیکھتے ہیں اور چہرہ آپ کا، سبحان اللہ، اللہ کے ولی کا چہرہ، کیونکہ میرے مصطفیٰ نے پہلے فرمایا نا کہ خیارکم الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، حدیث مشکات کی ہے، یہ میرے جو بندے ہیں جب ان کا چہرہ دیکھو تو تمہیں اللہ یاد آ جائے، سبحان اللہ، تو ان میں اللہ تعالیٰ کی نورانی نظر آتی ہے، حضور کا چہرہ اور نورانی نظر آتی ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں حضرت بھی میٹھا اتنے پیارے خوبصورت تھے کہ ہم جب ان کو دیکھتے ہوتے کوئی پیاس کی ضرورت نہیں تھی، کوئی پانی کی پرواہ نہیں ہوتی تھی، کوئی کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، کوئی پیشاب کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، ایسا مست ہوتے تھے، آپ دیکھ رہے ہوتے، کوئی ضرورت نہیں، سارا دن بیٹھے ہیں حضرت تقریر اور ہم سن رہے ہیں۔ سبحان اللہ، تقریر میں وہ اثر والی جو لوگ تڑپ رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، جذبے بھی آ رہے ہیں، مچھلی کی طرح تڑپ رہے ہیں، ایسا خطاب ہوتا تھا۔ اور آنکھیں آپ کی بند ہوتی تھی، یہاں دنیا بیٹھی ہوتی تھی، اگر آنکھ کھول دی اور کسی پہ نظر پڑ گئی تو بچی کی طرف تڑپتا تھا۔ سبحان اللہ والے کی آنکھوں میں اتنا اثر تھا۔ حضرت گرامی، حضرت پیر میٹھا رحمۃ اللہ علیہ کا فیض تو آج بھی جاری و ساری ہے۔ لہذا میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اللہ والے ایسے ہیں، ان کی کچہری میں بیٹھنا یہ ہے جیسے تم اللہ تعالیٰ کی کچہری میں بیٹھے ہو۔ اللہ والوں کی کچہری کا یہ مقام ہے کہ اللہ تبارک ان کو نگرانی کر رہا ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے، اور کون کون بندے میرے اللہ کے ولی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس لیے رب کریم نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، سچے بندوں کے ساتھ رہو۔ سچے بندوں کے ساتھ رہنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس ناقص انسان کو، عاجز انسان کو 2 خزانے عطا فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، بہت بڑے خزانے ہیں جن کے پیچھے شیطان ہمیشہ لگا رہتا ہے۔
खजाने क्या है? एक ईमान। उसको ईमान ऐसा मजबूत हो जाता है, मरते दम तक उससे कलमा निकलता है। पीर मिठा फरमाते थे कि अल्लाह अल्लाह करते रहो, तुम मर नहीं सकते हो, तुम मर जाओगे मगर तुम्हारा जिंदा दिल जिंदा होगा, वो अल्लाह अल्लाह कर रहा है। सुभान अल्लाह। कई हम देखे और सुने। बहरहाल मेरे दोस्तों, ये बंदे होते हैं जो जिंदगी भर अल्लाह उसके रसूल के मोहब्बत में खुद भी तो तड़प रहे होते हैं, दूसरों को तड़पा रहे होते हैं, और जब जिक्र होता है तो अल्लाह उसके रसूल का जिक्र होता है, दुनियादारी का कोई जिक्र नहीं होता। उनका मकाम ये है कि अल्लाह ने फरमाया इनकी इत्तिबा करो जो मेरी तरफ रुजू रखते हैं। जब जाओ उनकी कचहरी में मेरा जिक्र हो रहा है, जब उनकी कचहरी में जाओ तो मेरे महबूब का जिक्र हो रहा है, या मेरे साहब हुजूर के साहबा का जिक्र हो रहा है। दुनियादारी का कोई जिक्र नहीं होता। मगर मेरे दोस्तों, इन बंदू की कचहरी में बैठने से इंसान को दो खजाने मिलते हैं, एक ईमान, और चूंकि अल्लाह ने हुक्म भी फरमाया ईमान वालों को, ईमान वाले हैं जो अल्लाह के नबी वलियों के नबियों का एहतराम करते हैं, ये ईमान की निशानी है। और फिर एक खजाना ईमान का, दूसरा खजाना तकवा, परहेजगारी का। सुभान। और ये ऐसा खजाना है जो इन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, कुरान ने फरमाया अल्लाह इनके साथ है जो मुत्तकीन परहेजगार लोग हैं, गुनाहों से दूर रहते हैं, हलाल और हराम की तमीज़ करते हैं, हलाल और हराम की तबलीग करते हैं, हिदायतें करते हैं। लिहाजा इनका मकाम यह होता है कि इन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, अल्लाह भी इनके साथ होता है। सुभान अल्लाह। इतना बड़ा मकाम है, सिर्फ ये जिनके दिल में अल्लाह का खौफ है, हराम को हलाल समझते हैं, झूठ नहीं बोलते, गलत बात नहीं करते, उनको डर होता है खुदा नाराज हो जाए, जो कुछ दुनिया का काम करते सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं, उसके रसूल की मर्जी के लिए करते हैं। लिहाजा ये दो खजाने अल्लाह ताला उस बंदे को अता करता है जिसके जो सालीन के साथ बैठता है, सादकीन के साथ बैठता है, तो अल्लाह ताला को दो खजाने अता करते रहे। और दो खजाने ऐसे हैं इनकी कोई कीमत ही नहीं। शैतान उन पर लगा होता है कि किसी तरह से उनको मैं भड़का दूं, मगर नहीं कर सकता। हुजूर गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह बेंगलुरु में इबादत करते थे, इबादत करते करते भूखे प्यासे थे। अल्लाह तबारक व तआला किस तरह इम्तिहान देता है, आसमान से पानी बरसता था, बादल आ जाते थे, पानी बरसने लगता था, गौस आज़म की प्यास लगते हुए बुझ जाती थी। ऐसे जंगल बयाबान में इबादत करते थे, मगर तकवा था, हराम नहीं खाते थे। आप फरमाते जब दजला दरिया पर लोग सुबह को आकर सब्जियां साफ करते थे, जो कचरा वाला फेंक देते थे, आप फरमाते मैं वहां जाता था, साफ साफ नुक्ता उतार कर खा लेता था पत्ते, और एक दिन उधर खाते पीते नहीं थे, इस तरह रोजे भी रखते थे, रोजी भी रखते थे, अल्लाह की इबादत करते थे। आप फरमाते हैं मैं कई बार तो ऐसे पड़ा रहता था तो लोग समझते थे मर गया है, उनके दफन कफन का इंतजाम करते थे। जब देखता था कफन का इंतजाम करते थे, मैं कलमा पढ़ के खड़ा हो जाता। सुभान अल्लाह। क्या है? ये इबादत है, ये रियादत है, और ये अल्लाह के मकबूल बंदे हैं जो जंगल बयाबान में निकल जाते हैं और अल्लाह की इबादत करते हैं। मेरे दोस्तों, फिर अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों के लिए कहता है ना, इनके साथ हो जाओ, तुम्हारा ईमान महफूज रहेगा। तो गौसे आज़म इबादत कर रहे थे, राह क्रियाकारी कर रहे थे, अचानक आवाज आसमान से रोशनी आई, ऐसी रोशनी आई, आप हैरान हो गए। आवाज आई उससे, अब्दुल कादिर तू इतनी बड़ी इबादत करता है, हमने तुझसे इबादत माफ कर दी है, आज के बाद तेरी कोई इबादत नहीं है। और क्योंकि सिर्फ आप पीर नहीं थे या सिर्फ फकीर नहीं थे, बल्कि आप कई उलूम के आलिम भी थे, सारी बातें उलूम भी जानते थे। सोचा ये मुझे कहता है कि मैं तेरा रब हूँ, तेरे से इबादत माफ है, ये कैसे हो सकता है? अगर होती तो रसूलुल्लाह पर होती तो रात दिन खड़े होकर अल्लाह की बात करते थे, पिंडलियों से खून जाने शुरू हो जाता था, चप्पल भर जाती थी पानी से यानी खून से। तो ये कैसे हो सकता है कि मुझे मेरा रब कहता है इबादत अब्दुल कादिर तेरी माफ है,
آپ نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ. آپ کا یہ کہنا تھا، ایسا دھماکہ ہوا وہ جو روشنی تھی اندھیرے میں بدل گئی، دھواں دھواں ہو گیا. دیر کے بعد آواز آئی عبد القادر تجھے تیرے علم نے بچایا ہے. اللہ خبیث تم پھر بھی مجھے گمراہ کرنا چاہتا ہے، میرے علم نے نہیں، میرے خدا نے مجھے بتایا. سبحان اللہ. اتنا علم رکھنے کے باوجود بھی علم پر کوئی فخر نہیں تھا، تقویٰ پر کوئی فخر نہیں تھا، نمازوں عبادتوں پر کوئی فخر نہیں تھا، پھر بھی اللہ کی ذات پہ توکل تھی، تقویٰ تھی کہ تو میرے علم نے نہیں بلکہ میرے رب نے مجھے بچایا ہے. سبحان اللہ. فرمایا تیرے جیسے میں نے 70 ولیوں کو 70 غوثوں کو یعنی بدعقیدہ گمراہ کر کے آ رہا ہوں اور تجھے اللہ نے بچا لیا. تو بہرحال کیا ہے، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنے سے تقویٰ پیدا ہوتی ہے. پھر انسان کے جب تقویٰ پیدا ہوتی ہے نا اور یہ خزانہ مل جاتا ہے پھر شیطان کو کھروچنے لگتا ہے. کہیں نماز میں کھڑے ہو تو آ جاتا ہے، سو رہے ہو تو آ جاتا ہے، عبادت کر رہے ہو آ جاتا ہے، ذکر کر رہے مراقبہ کر رہے شیطان بیچ میں آ جاتا ہے. مگر جب شیطان آئے زور سے ضرب لگا دو شیطان بھاگ جائے گا. ہمارے پیر کا کہنا ہے نماز کر رہے ہو، ذکر کر رہے ہو، بولے دل میں کر رہے ہو، تسبیح چل رہی ہے، ابھی شیطان بھی آ گیا، دل میں خیال پیدا کر دیا. اب زور سے کہو اللہ، ضرب لگا دو، دل پہ ضرب لگ جائے گی شیطان بھاگ جائے گا، آنے کا راستہ نہیں ملے گا، تمہارا ایمان بچ جائے گا. تمہارا تصرف جو چل رہا ہے اللہ کی طرف تو خیال چل رہا ہے وہ چلتا رہے گا. یہ پیر کامل کا کمال ہے. تمہارا میرے دوستوں پھر یہ جب خزانے دیکھتا ہے شیطان تو بس ویسے شروع ہو جاتا ہے. نماز میں کھڑے ہو تو آ رہے ہیں وہ جو بچپن کے زمانے میں حرکتیں کی ہیں جو کبھی یاد نہیں آئی مگر جب نماز میں کھڑے ہو جاؤ تو یاد آ جائے گی. کیا ہے کہ شیطان کا کام ہے، ہمیں جیسا شیطان بڑا بڑا. پھر یہ لہذا نماز نہیں پڑھتا، نماز نہیں پڑھتا شیطان ہوتا ہے. نماز پڑھے تو پھر انشاءاللہ یہ ہماری طرح بیٹھے، ہمارے سنگت کے ساتھ بیٹھے، بچے کے ساتھ، آپ لوگوں دوستوں کے ساتھ بیٹھے، پھر دیکھو نا کس طرح اس کی بیماری بھی ختم ہو جائے. بہرحال میرے دوستو یہ اللہ والوں کا کمال ہے. یہ خزانے جو اللہ نے دیے ہیں انسان کے دل میں، تقویٰ اور ایمان مضبوط ہو گیا. آپ نے دیکھا یا نہیں دیکھے سے حسین شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو اپنا نعت خوان تھا، میں نے خود دیکھا، نعتیں پڑھتا تھا. نام مجھے نہیں آتا، کراچی کا تھا، مجھے نہیں آ رہا. شبیر نیازی نہیں وہ تو زندہ ہے. زندہ ہے. بہرحال وہ میمن تھا. جب ان کا انتقال ہوا حسین شاہ اوپر کھڑے ہیں اور ان کے ہونٹ ہل رہے ہیں. سبحان کیا پڑھا ہے؟ نہیں وہ دوسرا تھا، یہ دوسرا ہے. بہرحال میرے دوستوں مطلب یہ ہے کہ کیونکہ اللہ کے رسول کی محبت میں، اولیاء کی صحبت میں بیٹھنے سے یہی اثر ہوتا ہے جب وہ مرتا ہے تو بھی کلمہ پڑھا ہوتا ہے یا نعتیں پڑھا ہوتا ہے. سبحان اللہ. حضور آئیں گے تو پھر وہ مناتی ہی پڑے گا. میرے دوستو بات یہ ہے کہ یہ دو خزانے اللہ تبارک عطا کر دیتا ہے. ہاں جب ایمان اسلام انسان کا چلا جاتا ہے، یہ دو خزانے چلے جاتے ہیں، پھر یہ تمہیں وسوسے کوئی نہیں آئے گا، پھر تمہارے وسوسے نہیں آئے گی. کیوں؟ خزانہ ہے نہیں. جس میں چور آتا تھا وہ چور کیوں آتا ہے؟ یہ خزانہ ایمان کا تھا، تقویٰ کا تھا، اللہ والوں کے ساتھ ہم نشینی تھی، اس کی صحبت تھی، بیٹھتے اٹھتے تھے اور ان کی عقیدت اور محبت دل میں چھائی ہوئی تھی. اسی لیے خزانے کی چوری کرنے کی شیطان آتا ہے. جب شیطان خزانہ ہے ہی نہیں، شیطان کہاں سے آئے گا؟ شیطان نہیں آتا. میرے دوستوں پھر لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو نماز پڑھتے بڑے سکون کے ساتھ پڑھتے، کوئی شیطان نہیں آتا، کوئی وسوسہ نہیں آتا. یقین جانے کہ وہ اللہ والوں کے خلاف ہو، اللہ والوں کا عدم ان کے دل میں نہیں ہوگا. جن کو تقویٰ ہوگی، جن کو پرہیزگاری ہوگی، ان کے دل میں خزانہ ہوتا ہے اور شیطان بھی خزانے میں آتا ہے. تو رب کریم نے بھی ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، اور میرے سچے بندوں کے ساتھ. آپ اندازہ کریں کہ جنہیں اللہ خود فرما رہا ہے کہ یہ سچے بندے ہیں، تو ظاہر ہے جب آپ ان کے ساتھ اٹھیں گے تو آپ کا ایمان بھی تقویٰ والا ہو جائے گا، آپ بھی پرہیزگار ہو جائیں گے، آپ بھی کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ سچے بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے. اور اللہ نے گارنٹی دی ہے کہ سچے بندے ہیں تو میرے سچے بندوں کے ساتھ رہو. تو شان کیا؟ خبردار ان کی زبان لے، ان کے لیے زبان درازی نہیں کرنا، یہ میرے دوست ہے اور ایسی شان والے ہیں نہ دنیا کا خطرہ ہے نہ آخرت کا خطرہ. کم ہے. لہٰذا
इनका बड़ा मकाम है और इनसे अकीदत और मोहब्बत से पेश आओ। इसलिए इन औलिया कामिलीन के साथ बैठने से या उनकी मजलिसों में हम सब बैठने से, हम नशीनी इख्तियार करने से इनके अंदर फैज़ पैदा होता है। उन औलिया कामिलीन के अंदर जब बैठता है बंदा तो उनकी महफिल में बैठता है तो इंसान के अंदर तकवा पैदा हो जाता है और उन अल्लाह वालों की मोहब्बत पैदा होती है और फिर वो अल्लाह वाले खुद फना फिला होते हैं तो बंदे को भी फना फिला कर देते हैं। तो नज़र का कमाल होता है, जिस पर अल्लाह वाला नज़र फरमाए उनकी तकदीर बदल लेता है। हज़रत गिरामी हुज़ूर गौस आज़म रहमतुल्लाह तो ऐसा मकाम रखते हैं कि जब पैदा हो रहे पैदाइश से पहले ही मेरे आका इनामदार आपके वालिदैन को आकर खुशखबरी देते हैं। फिर पैदा होते हैं, नाम भी अल्लाह ताला के महबूब रखते हैं कि मेरा महबूब है, इनका नाम भी अब्दुल कादिर रखो। जो है ये अल्लाह वालों का मकाम इतना है कि अल्लाह तबारक व ताला खुद उनकी फेवर में होता है, उनकी हिमायत में होता है और अल्लाह ताला उनकी मदद में होता है। जो उनसे दुश्मनी करता है अल्लाह उनका दुश्मन बन जाता है। अब अंदाज़ा करो जो अल्लाह का वली है, दोस्त है, अगर कोई उनकी मुखालफत करे तो उनका असर क्या होगा? चूँ बुजुर्ग ने फरमाया ना कि चूँ खुदा ख्वाहद कि पर्दा कस दर्द मेल शंदर ताने पाका। जब अल्लाह किसी का पर्दा फाड़ता है, जलीलो ख्वार करता है तो क्या करता है? अल्लाह वालों की मुखालफत करता है। यूँ समझो जो अल्लाह वालों की मुखालफत करता है वो दुनिया में जलील हो रहा, उनका पर्दा चाक हो जाएगा, दुनिया में वो जलील व ख्वार होगा तो आखिरत में जलील व ख्वार होगा। और अगर ये अल्लाह वालों से प्यार करेगा तो कब्र में भी ये फायदा देंगे तो क़यामत में भी फायदा देंगे। सुभान अल्लाह। इसे मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अदफिनु मौताकुम वस्त कौमिन सालिहीन, अपने मुर्दों को इन सालिहीन के दरमियान में दफन क्या करो। लोग कहते हैं मरने के बाद ये सालिहीन क्या करते हैं? कोई किसको कुछ नहीं करता, मगर हदीस बता रही है। हुजूर ने फरमाया कि अदफिनु, और कौन किसने हदीस लिखी है, बयान की है? अब्दुल अजीज मुहद्दिस देवबंदी का बाप दादा है मौलाना अब्दुल अजीज मुहद्दिस दिलवी ने सूरह 30वें पारे के अंदर ये हदीस बयान में दिखा सकता हूँ। उन्होंने बयान फारसी में है, वो तफसीर लिखी है, उसके अंदर ये हदीस बयान की है कि अदफिनु मौताकुम वस्त कौमिन सालिहीन। ये उनको भी जवाब है जो कहते हैं कि वली मर गया। मरते नहीं बल्कि क्या यंतकिलून मिन दारिन इला दार। हुजूर ने फरमाया अल्लाह वाले मरते नहीं हैं बल्कि एक जगह छोड़कर दूसरी जगह चले जाते हैं। ये तो अल्लाह वाले तो मौत के इंतजार में होते हैं। कब हमारी मौत होती है हम अल्लाह का दीदार करें, कब हमारी मौत हम रसूलुल्लाह का दीदार करें, इस मौत के इंतजार में होते हैं। तो बुजुर्ग फरमाते हैं कि चूँ खुदा ख्वाहद के पर्दा कस दर्द मेले शंदर ताने पाका, तो पाक लोगों का, नेक लोगों का, सालीन लोगों के लिए बकवास करना शुरू कर देता है। जैसे ये लोग करते हैं कि अल्लाह के वली के पास नहीं जाओ, क्या होता है, क्या मिलता है? अरे जो अल्लाह के वली के यहाँ मिलता है कोई कहीं नहीं मिलता। तुम्हें लेने का ढंग होना चाहिए ना अल्लाह के वली से मिलने से, ऐसे तो नहीं मिलता। बहरहाल अदफिनु मौताकुम वस्त कौमिन सालिहीन, गौर करो, अपने मुर्दों को सालिहीन के दरमियान में दफन करो। मेवा शाह उधर कब्रिस्तान में पड़ा है, तुम इधर दफन कर रहे हो। मगर हदीस तो बयान कर रही है ना कि इनका वस्त है मेवा शाह का। हाँ, अब्दुल्ला शाह कब्रिस्तान में जाओ, अब्दुल्ला शाह बैठा हुआ है बीच में, उधर जाकर तुम दफन करते हो। मगर मुस्तफा फरमाते हैं इनके कब्रिस्तान में दफन करो, इनके आसपास में दफन करो, वस्त कौमिन सालिहीन। क्यों? इन्नल मय्यित यतअज़्ज़ा मिन जारि सूअ कमा यतअज़्ज़ल हय्य। जिस तरह एक जिंदा इंसान बुरे पड़ोसी से तंग आता है, इसी तरह मैयत भी बुरे पड़ोसी से तंग आती है। अगर उनके बराबर में बुरा हो, मुचड़े खाता हो, चीखो पुकार पड़ता हो, अल्लाह के अज़ाब के फरिश्ते उन पर नाज़िल होते हो, तो वो जो नेक साले बंदा है जो जन्नत की दरवाजे खिड़की में बैठा हुआ है वो तंग आ जाता है। जैसे हम बुरे पड़ोसी तंग आ जाते हैं ना, अगर पड़ोस पड़ोसी से झगड़ा होता हो, शोर शराबा होता हो, तंग करता हो, हम तंग आ जाएंगे। फिर क्या होगा? या तो लड़ेंगे या घर छोड़ के चले जाएंगे। शरीफ का आदमी का ये काम है। तो ये है। अब मालूम ये हुआ
کہ یہ لوگ مرنے کے بعد بھی قبر میں فائدہ دیتے ہیں، اور جب قیامت کو اٹھیں گے حساب کتاب ہوگا تو اللہ نے کیا فرمایا؟ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، قرآن ہے۔ جب قیامت کا دن ہوگا تو یہ لوگ ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے۔ الاخلاء یومئذ، اس دن الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے۔ الا المتقین، مگر جو پرہیزگار ہوں گے، نیک ہوں گے، وہ نہیں، وہ تو تمہاری مدد کو کھڑے ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ یہ آپس میں لڑتے رہیں گے۔ وہ جو پرہیزگار لوگ ہیں جن کو دنیا میں اللہ کی حمایت حاصل تھی، وہ تمہارے ساتھ ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ دنیا کے سارے دوست تمہیں چھوڑ دیں گے، سارے یار تمہیں چھوڑ دیں گے، سارے رشتہ دار چھوڑ دیں گے، اگر یہاں سے نہیں تو قیامت کے دن وہ لوگ جن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، وہ صالحین بندے جن کے ساتھ تم عقیدت رکھتے تھے، جن کا ادب و احترام کرتے تھے، وہ صالحین بندے قیامت میں تجھے فائدہ دیں گے۔ سبحان اللہ۔ حضور فرماتے ہیں، ایک جگہ حدیث بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں، آئین نے فرمایا جب حساب کتاب ہو جائے گا، جنت جنت کی طرف جا رہے ہوں گے، جہنم جہنم کی طرف جا رہے ہوں گے، 10 صفیں ہوں گی، جا رہے ہوں گے۔ میرے آقا علیہ السلام کی 80 صفیں ہوں گی، سبحان اللہ۔ باقی انبیاء کی 40 صفیں ہوں گی، 1,40,000 انبیاء 40 صفیں، میرے مصطفیٰ اکیلے مصطفیٰ کی 80 صفیں۔ 80 صفحہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ بہرحال حضور کی امت زیادہ ہوگی، اور یہ شان بھی حضور کی امت کی ہے۔ شک۔ حضور فرماتے ہیں پھر صفیں جا رہی ہوگی، وہ گناہگار بھی جا رہے ہیں، نیکوکار بھی جا رہے ہیں، وہ گناہگار نیکوکار کو پہچان کر کے یا فلاں اما تعرفنی وما تعرفنی انا الذی سقیتک شربۃ، حضور آپ مجھے نہیں جانتے، میں وہ ہوں جو تجھے دنیا میں پانی پلایا تھا، پانی پلایا تھا، نیک آدمی ہے، پانی پلایا تو جنت میں جا رہا ہے۔ انا الذی وهبت لک وضوءا، میں نے آپ کو پانی دیا تھا، آپ نے وضو کیا تھا، وضو کرایا تھا، وہ ان کو بات سنے گا۔ اب یہ نیکی دنیا کی کام آتی ہے، اللہ والے کے پاؤں دھوئے، اللہ والے کے وضو کرایا، پانی مہیا کیا، ان کی خدمت کی، ان کو پانی پلایا۔ حضور فرماتے ہیں فَيَشْفَعْ لَهُ فَيُدْخِلُهُ الْجَنَّةَ، پھر وہ شخص نیک جو جا رہا ہے جنت میں کھڑا ہو جائے گا، اور پھر اللہ سے شفاعت کرے گا، سفارش کرے گا، اور اسی شخص کو اپنے ساتھ جنت میں لے جائے گا۔ سبحان اللہ۔ وہ اندازہ کرے یہ مصطفیٰ کی امت کا مقام ہے۔ تو دوستو، نیک و صالحین کے ساتھ رہو، ان سے محبت اور عقیدت میں رہے، لہذا یہ ان اللہ والوں کی محبت، ان اولیاء کرام کی محبت، صالحین کی ہمنشینی، ان سے عقیدت رکھنا، ان کا احترام کرنا، یہ تمہیں قبر میں بھی قائم آئے گا، آخرت میں بھی قائم آئے گا۔ سبحان اللہ۔ اگر دنیا میں تم ان کے خلاف کرے گا، ذلیل ہو جائے گا، آخرت میں کرے گا، کچھ نہیں کرے گا، ذلیل ہو جائے گا۔ قیامت کے دن یہ اللہ والے بھی شفاعت فرمائیں گے، حضور بھی کریں گے، حضور البید بھی کریں گے، نیک و صالح بندے بھی کریں گے۔ بہرحال میرے دوستو، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ محفل حمید بھائی نے سجائی ہے، بیٹے نے، اللہ ان کی برکت سے ان کی بیماری میں اللہ تعالیٰ دفاع فرمائے۔ بیماری ہے یہ تو اللہ قادر ہے، اپنے نیک اور صالحین کی برکت سے بیماریاں دفع کرتا ہے، خطائیں معاف کر دیتا ہے، برائیاں چھوڑ دیتا ہے، بندے پہ راضی ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ پسندیدہ بندے ہیں نا ان کے، پیارے بندے ہیں، جب پیارے بندے کی پیاری باتیں سنے گا تو وہ بھی راضی ہو جائے گا۔ اگر ہم اپنے گہرے دوست کی تعریف سنیں گے، اپنے بیٹے کی تعریف سنیں گے تو خوش ہوں گے نا۔ لہذا میرا رب بھی جنہیں یہ مقام دیا ہے، اور جب ان کی باتیں سنے گا، ان کی تعریف سنے گا، تو اللہ بھی خوش ہوتا ہے کہ میرے بندے کی تعریف ہوتی ہے۔ کیوں؟ اللہ کو راضی کر بیٹھے ہیں، ملہ المولا فلہ الکل، اس کا رب اس کا سب۔ پھر یہی لوگ جو رب کو یعنی تھامے ہوئے، اللہ کے دامن کو تھامے ہوئے ہیں، اللہ کی ہمنشینی کر رہے ہیں، یاد کرتے رہتے ہیں، ہم وقت خدا کو یاد کر رہے ہیں، پھر وہ اللہ سے کوئی سوال بھی کریں گے تو اللہ ان کی دعا بھی رد نہیں کرے گا۔ اسی لیے ہم اولیاء کاملین کے پاس جاتے ہیں کہ حضور آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا دے،
ہمارے گھروں میں نہ اتفاق چرچا کی اللہ معاف فرما۔ آمین۔ دوستو یہ انسان جب مجبور ہوتا ہے پھر اللہ والوں کے پاس جاتا ہے، اور یہ اللہ والے جب ہاتھ اٹھاتے ہیں نظر کرم کر دیتے ہیں تو بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو سب کو ایسی محفل منعقد کرنے، بیٹھ کے گھر میں، یہ ضروری نہیں کہ ہم دیکھ پکائیں، آپس میں بچوں کو بٹھائیں، حضور کی تعریف کرو، اولیاء کرام کی تعریف کرو، اللہ راضی۔ تو دوستو اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو سب کو ان اولیاء کاملین سے پیار و محبت عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔